السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زخم والی جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا لگاتے تھے؟ حضرت سلمہ ام رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آزاد کردہ باندھی ہیں وہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم ہوتا یا کانٹا چبھتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس زخم والی جگہ پر مہندی لگاتے. ماشاءاللہ. ابن ماجہ کی حدیث ہے. صوفی ورسی حدیث میں حضرت سلمہ ام رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آزاد کردہ باندھی ہیں وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم ہوتا یا کانٹا چبھتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس زخم والی جگہ پر مہندی لگاتے ہیں. ماشاءاللہ. سو ویورز, ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.